خان صاحب کی ویڈیو وائرل کرنے کے لیے تو ان کے بڑے بڑے ٹائیگر ان کے گرد بیٹھے رہتے ہیں ہر وقت دوربین لگا کے کہ کس وقت انہوں نے آنسو بہایا, کس وقت انہوں نے کھرک کی, کس وقت انہوں نے کیا سوچا. اور یہ پچھلے 70-75 سال سے یہی ہو رہا ہے کہ کون بیت اللہ شریف کے دروازے کے اندر جا رہا ہے اس کی بھی ویڈیو بنا لیں, کون بوسا لے رہا ہے حجرِ اسود کی اس کی بھی ویڈیو بنا لیں. ہر سیاستدان, ہر رولر کے کارکن منکر و نکیر کے فرشتوں کی طرح ان کے ساتھ ہوتے ہیں کیپچر کرنے کے لیے ان کے موومنٹس, اور پھر ایموشنل کرایا جاتا ہے ایک ماحول. کوئی ہے جو ویڈیو بنائے ان ماؤں کی جن کے کرونا سے شہید ہو گئے بچے نیو یارک میں, نیو جرسی میں؟ میں صرف اس وقت نیو یارک نیو جرسی کی بات کروں گی کیونکہ اس کی میں وٹنس ہوں, کیونکہ ہمارے خاندان کے افراد روز لاشوں کو اٹھا رہے ہیں, روز تشخیص کر رہے ہیں. 50 سے زیادہ نیو جرسی میں کرونا کے شہید ہو چکے ہیں اور 125 کے قریب نیو یارک میں. جتنے فیونرل ہوم ہیں, جتنے قبرستان ہیں مسلمانوں کے, ان کے پاس رپورٹس ہیں. لیکن واشنگٹن میں بیٹھا ہوا سفیر بغیرت, اس نے یہ رپورٹ جاری نہیں کی کہ کتنے, اور ان کے لیے کنڈولنس دو جملے تعزیت کے اس نے ریلیز نہیں کیے. اور ہمارا وزیر اعظم سو کالڈ ریاست مدینہ والا, اس کا منہ سڑ گیا کہ اس نے ایک جملہ نہیں بولا کسی تقریر میں کہ مجھے اپنے وہ اوورسیز پاکستانی جن سے میں ہر وقت کشکول لے کے بیٹھا رہتا ہوں, میں ان کی تعزیت کرتا ہوں جو کرونا سے مارے گئے, میں ان کے گھر والوں سے تعزیت کرتا ہوں. کیا کسی نے ایک جملہ سنا؟ کیا وہ نہیں لوگ رو رہے, وہ جن کو قبروں کے انتظار ہیں, جن کو کفن کے انتظار ہیں, جن کو دو جملہ, ارے بھیک نہیں مانگ رہے, بھیک نہیں مانگ رہے. نہ امریکہ کے کرونا کے مریض جو شہید ہوئے وہ تو تمہیں بھیک دیتے ہیں, ان کے گھر چل رہے ہیں اور ان کو تو کافر کھلا دیں گے. تم جو مومن اور مسلمان بنے پھرتے ہو, اور وہ تمہارا زلفی بخاری, وہ زلفی بخاری جو اپنی کرتوتیں اس کا پورا یورپ جانتا ہے, اور ہم امریکہ میں